السلام علیکم ٹریولر کے ایک نیو ایپیسوڈ کے ساتھ میں ہوں سیف اللہ. تو میں اس وقت موجود ہوں جامشور کے میوزیم میں. تو اس میوزیم میں کیا کیا ہے آئے وزٹ کرتے ہیں اور ایکسپلور کرتے ہیں.
آج کا ہمارا ایپیسوڈ یہیں تک تھا. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو ویڈیو کو لائک کمنٹ اور اینڈ میں سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں پھر کسی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.